can geldi. Çekil. Çekil lan. Ne seçenler arkadaşlar? Ye bir at şu sana ne? Ye at kis çiz kaya? Ye koşrav kaya hey. Çoğda bakliyum kaya kis çiz kaya? Besk. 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 Aapka din mi kitna ye sif nikalta hai? Allah kitna din mi? 15 kilo. 15 kilo. Maşallah. Maşallah. To nam kya aapka? دکان کا کرایہ ہے 3000 واہ جی کرایہ بھی تو اچھا خاصا مہنگا ہے نا مہنگا اور اپ یہ ابھی جو سیخ ہے نا یہ ہاں یہ کتنے کا بیچتے ہیں یہ 40 کے بیچتے ہیں 40 کے بیچتے ہیں اپ کو اتنا تجربہ ہے کہ 1 کلو سے اپ کتنے سیخ بناتے ہیں 1 کلو سے بس بناتے ہیں سر 30 پیس جب بھی گاپو چاہو گے یہ میرا دوست ہے اس کے پاس یہ جو سیخ والا بڑے بہترین ٹیسٹی ہے جو بناتے ہیں بالکل یہاں پہ یہ جو نیچے لاک پہ اور ٹوٹلی یہ ایک نیچرل ہے کوئی اس میں مکس ملاوٹ نہیں ہے تو یہاں پہ یہ کاکوچ میں موجود ہے ہم اس وقت سردی بھی اچھی خاصی سردی بھی ہے لیکن اس کے باوجود بھی یہ دیکھو رات کا منظر ہے تو لیکن اس کے باوجود میں محنت کر رہا ہے وہ ہاتھ سے کمانے والے اللہ کا دوست ہے بڑے صاحب دوست کیا پلان ہے آپ کا اس کے بعد کیا کرو گے یہ اس طرح چلاؤ گے ہاں ہاں انشاءاللہ کب تک بس امید ہے سر جتنا زندگی نے ساتھ دیا زندگی ہے تو زندہ رہو ماشاءاللہ تو انشاءاللہ جب بھی کوئی دوست آئیں گے تو آپ کے پاس آتے رہیں گے نا بہت بہت زبردست چلو بہت خوشی ہو گئی تو یہ گاکوچ کا مین بازار ہے رات کا منظر ہے تو ہم بھی یہاں پہ سیخ لینے آئے تھے تو ہمارے سیخ تیار ہوا نا یہ ہاں ہاں تو ایک سیخ آپ نے کتنے بولا 40 روپے کا بالکل یہ کتنے منٹ میں پکتا ہے یہ بس سر یہ 2 منٹ دو منٹ میں نا اس میں کتنا پیس ہے 4 پیس ہے 2 3 4 پیس ہے اچھا 4 پیس میں تقریباً 2 منٹ میں پکتا ہے تو بہت زبردست بہت مزہ آیا بول بہتر اچھا جی چلو بھائی اللہ حافظ اللہ حافظ